Bismillahir Rahmanir Rahim. Hello, dear students. Topic of the English 3 days to see. Of Helen Keller, unit number 12. Here is Sardar Shafiq, English teacher. Today we are going to read 3 days to see, written by Helen Keller. Paragraph number 1. Sometime I have thought that it would be an excellent rule. बाज़ औक़ात मैं सोचती हूँ that it would be an excellent rule कि ये बहुत प्यारा कानून है to live each day कि हर दिन रहा जाए as इस तरह if we should die tomorrow जिस तरह के कल हमने मर जाना है. Such an attitude would emphasize, इस तरह का रवैया जोर देता है, sharply the values of life, जिंदगी की अक़दार पर. We should live each day with gentleness, हमें हर दिन शाइस्तगी से रहना चाहिए, विगोर वलवले के साथ, and a keen of appreciation, और तारीफ की अकीदत के साथ, which is often lost, जो अक्सर खो जाता है. When time stretches before us, जब वक़्त हमारे सामने फैल जाता है, in the constant panorama of more days, in the constant panorama, गिरदो पेश के मनाजर में मुस्तकिल, of more days, ज़्यादा अय्याम में, ज़्यादा दिनों की सूरत में जब वक़्त हमारे सामने फैल जाता है, and months and years to come, और महीनों और सालों में to come आने वालों. There are those of course, वहाँ वो हैं यकीनन, who would adopt the Epicurean, जो कि अख्तियार करेंगे the Epicurean motto, पुरऐश माकूला. Epicurean means होता है पुरऐश, motto माकूला, of eat, drink and be merry, खाओ पियो और खुश रहो. But most people would be chastened by the certainty of impending death. But most people, लेकिन अक्सर लोग, would be chastened mean होता है नफ्स कशी अख्तियार करना, लेकिन अक्सर लोग नफ्स कशी अख्तियार करेंगे by the certainty of impending death, सर पर खड़ी मौत की यकीनी सूरत हाल से. इन स्टोरीज, कहानियों में, the doomed hero, आफत ज़दा हीरो is usually saved, अमूमन बचाया जाता है, at the last minute, आखिरी लम्हे में, by some stroke of fortune, किस्मत की ज़रब से या हुस्न इत्तफाक से. but almost, लेकिन ज़्यादातर, always, हमेशा, in his sense of value is changed, उसकी कदरों की जो हुस्न है वो बदल जाती है, हुस्न की इकदार बदल जाती हैं. he becomes more appreciative, वो बहुत ज़्यादा कदरदान हो जाता है, of the meaning of life, ज़िंदगी के मानों का, and its permanent, और इसकी मुस्तकिल spiritual values, रूहानी इकदार से. it has often been noted, ये अक्सर देखा गया है, that those who live, जो जिंदा रहते हैं, or have lived, या रह रहे हैं, in the shadow of death, मौत के साए में, bring a mellow sweetness to everything they do,
लेकर आती है हल्की सी, ब्रिंग अ मेलो स्वीटनेस, हल्की सी मिठास लेकर आती है, टू एवरीथिंग दे डू, हर वो चीज़ जो वो करते हैं। परहैप्स गालबन आई कैन बेस्ट इलस्ट्रेट बाई इमेजिनिंग, मैं बेहतर तरीके से वजाहत कर सकती हूँ, बाई इमेजिनिंग तखयल करते हुए, व्हाट आई शुड मोस्ट लाइक टू सी, क्या चीज़ मुझे ज़्यादा देखनी चाहिए। इफ़ आई वॉज गिवन द यूज़ ऑफ माई आइज़, अगर मुझे मेरी आँखों का इस्तेमाल दिया जाए, से फॉर जस्ट 3 days, सिर्फ 3 दिनों के लिए। ऑन द फर्स्ट डे, पहले दिन, आई शुड वॉन्ट टू सी, मैं देखना चाहूँगी, द पीपल, लोगों को, हुज काइंडनेस, जिनकी मेहरबानी, जेंटलनेस, शाइस्तगी, एंड कंपेनियनशिप और दोस्ती, हैव मेड माई लाइफ वर्थ लिविंग, मेरी जिंदगी को काबिल दीद बनाया है, रहने के काबिल बनाया है। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, द सेकंड डे ऑफ साइट, देखने के दूसरे दिन, आई शुड अराइज विद द डॉन, मैं सुबह सवेरे उठूंगी, एंड सी द थ्रिलिंग मैरेकल, और हैजान खेज मोजज़ात देखूंगी, बाय विच नाइट इज ट्रांसफॉर्म्ड इनटू डे, जिसमें रात दिन में बदलता है। आई शुड बी होल्ड विद ऑ द मैग्निफिसेंट पनोरमा ऑफ लाइफ, मैं अजीम शान जिंदगी के मनाजर को देखूंगी, विद विच द सन अवेकन द स्लीपिंग अर्थ, जिसमें सूरज सोई हुई जमीन को जगाता है। दिस डे आई शुड डिवोट टू अ हेस्टी ग्लिम्स ऑफ द वर्ल्ड, दिस डे, इस दिन, आई शुड डिवोट, मैं वक्फ करूंगी, टू अ हेस्टी ग्लिम्स, तेजी से एक झलक, ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया की, पास्ट एंड प्रेजेंट, मौजूदा और गुजरे हुए। आई शुड वांट टू सी द पेजेंट ऑफ मैन्स प्रोग्रेस, मैं देखना चाहूंगी पुरुष को साकनो साकत और पुरुष को तरक्की, ऑफ मैन्स प्रोग्रेस, आदमी की तरक्की को, द कैलियोडोस्कोपिक ऑफ द एजेस, ज़मानों की अक्स बीन, हाउ कैन सो मच बी कंप्रेस्ड इनटू अ वन डे, किस तरह ये सब कुछ एक ही दिन में समा सकता है, थ्रू द म्यूजियम्स, अजायब घरों के जरिए, ऑफ कोर्स, यकीनन। द फॉलोइंग मॉर्निंग, अगली सुबह, आई शुड ग्रीट द डॉन, मैं सुबह का इस्तकबाल करूंगी, एंक्शियस टू डिस्कवर, बेताब होकर के दरियाफ्त करूं, न्यू डिलाइट्स, नई खुशियों को, फॉर आई एम श्योर, क्योंकि जिसके लिए मुझे यकीन है, मैं यकीन करती हूँ, दैट फॉर दोज हु हैव आइज, वो जिनके पास आंखें हैं, विच रियली सी, जो हकीकत में देख सकते हैं, द डॉन ऑफ ईच डे, हर दिन की सुबह, मस्ट बी परफेक्टली न्यू, मुकम्मल तौर पर नई हो, रेवोल्यूशन ऑफ ब्यूटी, खूबसूरती के मुनकशिफ होने के लिए, दिस अकॉर्डिंग टू द टर्म्स ऑफ माई मैरेकल, ये मेरे तसव्वरी मोजज़े की शराइत के मुताबिक, टू बी माई थर्ड एंड लास्ट डे ऑफ साइट, मेरा देखने का ये आखिरी दिन हो, तीसरा और आखिरी दिन। I shall have no time to waste in regret for longing. I shall have no time, मेरे पास कोई वक़्त नहीं है, to waste, कि मैं ज़ाया करूँ, in regret, अफसोस में, for longing, इस ख्वाहिश को। There is so much to see, बहुत कुछ है देखने के लिए। The first day I devoted to my friends, पहला दिन जो मैंने वक़्फ़ किया अपने दोस्तों को, एनिमेट एंड इनएनिमेट, जिंदा और बेजान चीज़ों के लिए। द सेकंड रिवील्ड, दूसरा आश्कार करता है, अयां करता है, टू मुझ पर,
دی ہسٹری آف مین اینڈ نیچر، انسان کی فطرت اور تاریخ کو ٹوڈے آئی شیل اسپینڈ ان دی ورک ڈے ورلڈ آف دی پریزنٹ، میں آج کے دن کو خرچ کروں گی دنیا کے موجودہ وقت میں، amid دی ہارنس آف مین، لوگوں کے بار بار جو درمیان آتا ہے، amid mid کے مین سے ہے، going about دی بزنس آف لائف، زندگی کے کاروبار کے گرد، اینڈ ویئر کین ون فائنڈ سو مینی ایکٹیویٹیز، اور کیسے کوئی پا سکتا ہے اتنی زیادہ سرگرمیوں کو، اینڈ کنڈیشنز آف مین، اور انسانوں کے حالات کو، ایز ان نیو یارک، جس طرح کہ نیو یارک میں ہے، سو دا سٹی بیکمز مائی ڈیسٹینیشن، تاہم اس طرح شہر میری منزل بن جاتا ہے، ڈیسٹینیشن میں منزل مقصود ہے، نو اینڈ دین، کبھی کبھار، آئی ہیو ٹیسٹڈ مائی سیئنگ فرینڈس، میں نے ٹیسٹڈ آزمایا، میں نے آزمایا ہے مائی سینگ فرینڈس، میرے بینا دوستوں کو، ٹو ڈسکور، کہ دریافت کریں، وٹ دے سی، کیا وہ دیکھ سکتے ہیں۔ ریسنٹلی، حال ہی میں، آئی واز وزٹڈ بائی اے ویری گڈ فرینڈ، میں نے ملاقات کی ہے، دیکھا ہے ایک بہت اچھے دوست کو، who had just returned from a long walk in the woods، جو ابھی جنگلات کی ایک لمبی چہل قدمی کے بعد واپس آیا ہے۔ I asked her، میں نے اس سے پوچھا، what she had observed، کہ اس نے کیا مشاہدہ کیا۔ nothing in particular، کچھ خاص نہیں۔ she replied، اس نے جواب دیا، I might have been incredulous had I not been accustomed to such response، تو میں اس بے اعتقادی میں جا سکتی ہوں، کیا ایسے رویے سے میں اس کی عادی نہیں ہو سکتی۔ for long ago، بہت پہلے، I became convinced، میں قائل تھی، that the seeing see little، کہ دیکھنے والا کم ترین دیکھتا ہے۔ how was it possible، کیسے یہ ممکن ہے۔ Before starting our 10th paragraph, here is request to like our videos, share with your friends, subscribe our channel, and press bell icon from the services of Science Lyceum Group of Schools, so that you may get latest video. Let's start. How was it possible؟ کیسے یہ ممکن تھا۔ I asked myself، میں نے خود سے پوچھا، to walk for an hour، 1 گھنٹہ چہل قدمی میں، in the woods، جنگلات میں، and see nothing worthy of note، اور کوئی قابل ذکر چیز نہ دیکھی۔ I who cannot see، میں جو وہ نہیں دیکھ سکتی، can find hundred of things، سینکڑوں چیزیں دیکھ سکتی ہوں۔ to my interest، to interest me through mere touch، صرف ان کو چھونے سے ان میں ہزاروں چیزیں دیکھ سکتی ہوں جن میں دلچسپی رکھتی ہوں۔ I feel the delicate symmetry of a leaf، I feel میں محسوس کر سکتی ہوں the delicate symmetry of a leaf، پتے کی نازک بناوٹ کو، درخت کے پتے کی نازک بناوٹ کو۔ I pass my hands loving about the smooth skin of a silver birch، میں گزار سکتی ہوں اپنے ہاتھوں کو بڑے پیار سے، about the smooth skin، ہموار چھال سے، of a silver birch، سنوبر کے درخت کی، or the rough shaggy bark of a pine، یا کھردری لمبے کونپلوں والی سنوبر کی ٹہنی سے۔ ان سپرنگ، بہار میں، I touch the branches of tree، میں چھوتی ہوں the branches of trees، درختوں کی شاخوں کو۔
ہوپفلی ان سرچ آف اے برڈ، ایک کومپل کی تلاش میں. دی فرسٹ سائن آف اویکننگ نیچر، پہلی علامت فطرت کے بیدار ہونے کی. آفٹر ہر ونٹر سلیپ، اس کے سردیوں کے موسم کے بعد. آئی فیل دی ڈیلائٹفل، میں محسوس کرتی ہوں اس خوشی کو. ویلوٹی ٹیکسچر، جو مخملی بناوٹ کی ہے. آف اے فلاور، ایک پھول کی. اینڈ ڈسکور اٹس ریمارکیبل کنوولوشن، اور دریافت کرتی ہوں ایک شاندار بلدار ٹہنی کو. اینڈ سم تھنگ آف دی میریکل آف نیچر، اور کچھ زیادہ جو فطرت میں معجزے والی ہے. از ریویل ٹو می، جو میرے لیے عیاں کی گئی ہے. اوکیجنلی، اکثر اوقات. اف آئی ایم فارچونیٹ، اگر میں خوش قسمت ہوں. آئی پلیس مائی ہینڈ جینٹلی، میں اپنا ہاتھ رکھ دیتی ہوں شائستگی کے ساتھ. آن اے اسمال ٹری، ایک چھوٹے پودے پر. اینڈ فیل دی ہیپی کوئر، اور کوئر تھرتھراہٹ محسوس کرتی ہوں، خوش ہوتی ہوں. آف اے برڈ ان فل سانگ، بھرپور نغمے میں، ایک پرندے کے بھرپور نغمے میں. آئی ایم ڈیلائٹڈ، میں خوش ہوں، پرجوش ہوں. ٹو ہیو دی کول واٹرس، کہ ٹھنڈا پانی ہے. آف اے بروک رش، ایک ندی کا. رش تھرو مائی اوپن فنگرز، جو میری انگلیوں میں سے گزرتا ہے. ٹو می اے لش کارپیٹ آف پائنز، میرے نزدیک سرسبز صنوبر کے کانٹے دار. نیڈلز، کانٹے دار. اور سپونجی گراس یا اسفنجی گھاس از مور ویلکم، زیادہ خوش آمدید کہتی ہے. دین دی موسٹ لگزوریس پرشین رگ، بنسبت ایرانی پرتعیش چٹائی کے. ٹو می دی پیجنٹ آف سیزن، میرے نزدیک ساکت و پرسکون اور پرشکو جو موسم ہے. از اے تھرلنگ، پرجوش ہے. اینڈ ان اینڈنگ ڈراما، اور نہ ختم ہونے والا ڈراما ہے. دی ایکشن آف وچ اسٹریمس، جس عمل کا جو کہ گزرتے ہیں. تھرو مائی فنگر ٹپس، میری انگلیوں کے پور پور سے. اف آئی ور دی پریزیڈنٹ آف اے یونیورسٹی، اگر میں یونیورسٹی کی صدر ہوتی. آئی شوڈ اسٹیبلش، تو مجھے قائم کرنا چاہیے. اے کمپلسری کورس، ایک لازمی نصاب. ان ہاؤ ٹو یوز یور آئیز، کہ اپنی آنکھیں کیسے استعمال کرنی ہے. دی پروفیسر وڈ ٹرائی ٹو شو ہز پیپل، پروفیسر کوشش کریں لوگوں کو اپنے شاگردوں کو دکھانے کی. ہاؤ دے کوڈ ایڈ جوائے، کہ وہ کیسے اضافہ کر سکتے ہیں. ٹو دیئر لائفز، ان کی زندگیوں میں. بائی ریئلی سیئنگ واٹ پاسز، حقیقت میں کیا چیز ہے جو دیکھنے لائق گزر رہی ہے. ان نوٹسڈ، بغیر دیکھے. بفور دیم، ان کے سامنے سے. ہی وڈ ٹرائی ٹو اویکن دیئر ڈورمنٹ اینڈ سلگش فیکلٹیز، اس طرح وہ کوشش کریں گے اپنی سست اور خوابیدہ صلاحیتوں کو جگانے کی. یہ تھا یونٹ ہمارا، یونٹ نمبر 12، 3 days to go. تھینک یو، اللہ حافظ.